बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज की वीडियो बहुत ही कमाल की वीडियो होने जा रही है, इसलिए कि मैं जिस वजीफ़े का ज़िक्र करने जा रहा हूँ, एक ऐसी आयत कुरान पाक की जो यकीन करें कि एक ऐसी उम्मीद जो दिलाती है कि जैसे एक मरते हुए बंदे को ज़िंदगी मिल गई हो, एक आखिरी सांस निकल रही हो और उसके बाद से बंदे को सेहत मिल गई हो। मैंने नाज़रीन जब भी इस आयत का मुतालिया किया है, मुझे ऐसे लगा कि जैसे ये आयत आपने पढ़नी शुरू की और आसमान से आपके लिए नेमतें बरसना शुरू होगी। तो नाज़रीन, ऐसे ऐसी खूबसूरत मामलात हैं कि मैं जब इस वीडियो में आपके लिए बयान करूँगा तो आपको भी लगेगा कि जैसे वाकई अंधेरे में उजाला हो गया हो। एक मरता हुआ बंदे को, एक ऐसा बंदा जो मर रहा हो, उसको ज़िंदगी मिल गई है। तो आप मेरे साथ रहिए इस वीडियो में, इसको देखिए। तो मैं आपको जो चीज़ें बताने जा रहा हूँ वो बड़ी ख़ास है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इस आयत का हवाला दिया और इससे अहादीस भी जुड़ी हुई हैं। जैसे कि आपको मालूम है कि मैं आपको जो भी बताता हूँ नाज़रीन, उनका ताल्लुक़ जो है वो कुरान पाक और अहादीस मुबारक से होता है। तो ये जो वीडियो जो आज की है, इसका ताल्लुक़ कुरान पाक से भी है, हदीस मुबारक से भी है। और ये कुरान पाक की अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ऐसी आयत है कि यकीन करें कि दिल खुश हो जाए और इंसान की रूह ताज़ा हो जाए, एक नया जोश और वलवला पैदा हो जाए। नाज़रीन, गौर कीजिए कि आप लोग जब परेशान होते हैं, कोई महरूमी होती है, कोई गम होता है, तो सबसे पहले दिल करता है कि किसी के साथ ये गम मैं बयान करूं, लोगों को मैं इस गम में शरीक ठहराऊं। तो नाज़रीन, लोग कैसे कैसे अमल करते हैं करने के लिए कि बाज़ ख़वातीन के ज़्यादा मसला होता है कि जब वो परेशान होती हैं, कोई मुश्किल में होती हैं, कोई मसला नहीं हल हो रहा होता, ख्वाह वो रिज़्क़ से ताल्लुक़ रखता है या दुनियावी मामले में, तो वो दूसरी ख़वातीन को फ़ोन करेंगी और फिर उनसे कहेंगी आपका क्या हाल है, ठीक है। तो फिर वो पूरे दिल की जो है ना, वो भड़ास एक लफ्ज़ होता है, बड़ा अजीब सा लफ्ज़ है, वो निकाल देंगी कि भाई देखो ना, नौकरी भी सही नहीं मिल रही, कारोबार भी सही नहीं चल रहा, बच्चे का ये काम नहीं हो रहा, खामन बेचारा मेहनत कर रहा है लेकिन बरकत नहीं आ रही रिस्क में, पता नहीं कारोबार डाउन हो गया, मैं क्या करूं, कहां से, किस तरीके से। और उसके बाद एकदम से ये कह देना कि ऐसे लगता है कि जैसे अल्लाह हमसे नाराज़ हो गया है। देखें ना, सारी दुनिया, फिर ख़वातीन कहती हैं देखिए सारी दुनिया कैसे बस रही है, खुशी खुशी गाड़ियाँ, कोठियाँ, बंगले, कारोबार, और हम लोग कैसी ज़िंदगी गुजार रहे हैं कि जैसे हसरतों वाली, हमारे पास कुछ भी नहीं है। तो वो ऐसे करते करते अपने दिल की भड़ास निकाल लेती हैं, और जो सुनने वाली खातून होती है वो उसका कुछ भी हल नहीं बता सकती, सिवाय इसके कि वो खातून ये सब कुछ सुनने के बाद दूसरी ख़वातीन को कॉल करके कहेगी कि देखो भाई, उसकी कॉल आई थी, वो तो बड़ी परेशान थी, उसको तो बड़े मसाइल हैं बेचारी के, उसकी तो ज़िंदगी बड़ी ही मुश्किल से गुज़र रही है। तो इस तरीके से नाज़रीन, हासिल कुछ भी नहीं होता। जब आप क्या करते हैं कि अपने गम, परेशानियाँ, अपने फाके, अपनी बलाएं, अपनी मुसीबतें, अपनी नाकामियाँ जब लोगों के साथ शेयर करते हैं, तो वो आपकी कुछ भी हेल्प नहीं कर सकते, सिवाय इसके कि वो उस बात का पतंगा बनाकर वो दूसरों को बता देते हैं, और फिर पूरे ख़ानदान में शोर मच जाता है जी कि वो खातून कितनी बेचारी जनाब जी परेशान हो गई है और उसकी ज़िंदगी में कितनी परेशानियां हैं। आप लोगों के लिए एक टॉपिक बन जाते हैं, लोगों के लिए सिर्फ़ एक टॉपिक बन जाते हैं, क्योंकि जिनको आप अपने गम बता रहे होते हैं उन लोगों के पास आपके गमों का सलूशन नहीं होता। सलूशन किसके पास होता है? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के पास होता है। तो नाज़रीन, हज़रत अब्दुल्ला बिन मसऊद रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स मुफलिसी, फाका, इस किस्म की जनाब जब किसी हालत में मुब्तला हो, तो वो जब लोगों को उसका बयान करता है, लोगों को इसके मुतल्लिक़ बताता रहता है कि मैं फाके से हूँ, मेरे घर में खाने को भी अच्छा नहीं है, मेरे घर में इस चीज़ की कमी है, तो उसको कुछ हासिल नहीं होता, क्योंकि लोग उसको कुछ भी दे नहीं सकते। फाका उसका सिर्फ़ और सिर्फ कब हाल होता है? जब यही वो सारी बातें जो उसने अपने साथियों से की हैं, ये वो जब अल्लाह से करता है। किससे करता है? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से
وہی جب باتیں کرتا ہے جو کوئی عورت فون پر اپنی کسی رشتہ دار یا کسی اپنی سہیلی سے کرتی ہے۔ تو اب آپ کو اس کا مطلب سمجھ آیا کہ کتنی بڑی بات چھپی ہوئی ہے اس کے اندر، کہ یہی راز و نیاز اور اپنے مسائل کا حل اور رب کریم سے کیجئے۔ تو ناظرین، اب میں آپ کو جو عمل بتانے جا رہا ہوں، اللہ اکبر، اتنا خوبصورت عمل، اتنا خوبصورت عمل کہ آپ اس کو یہ سمجھ کے کریں کہ اس عمل کے کرنے سے اللہ رب العزت نے آپ کو سب کچھ عطا فرما دینا ہے جس چیز کی آپ کو محرومی ہے۔ آپ کو کیا چاہیے؟ رزق، دولت، نیا گھر، کار، کوٹھی، بنگلہ، جو کچھ بھی آپ کو چاہیے آپ کو اس سے مل جائے گا، اس آیت سے۔ لیکن اس کے لیے شرائط آسان سی، کوئی مشکل شرائط نہیں، کوئی آپ سے جناب جی وہ مزدوری نہیں کروانی۔ شرائط اتنی سی ہے کہ آپ کو اللہ رب العزت پر توکل ایسے کرنا ہوگا جیسے پرندوں کا توکل اللہ رب العزت پر ہوتا ہے۔ پرندوں کا کوئی کار، کوٹھی، بنگلہ نہیں ہوتا، نہ ان کا بینک بیلنس ہوتا ہے۔ پرندے روزانہ صبح نکلتے ہیں خالی پیٹ، اور چند منٹوں میں ان کا پیٹ بھر چکا ہوتا ہے، اور باقی وہ وقت پیٹ بھرنے پہ نہیں لگاتے، پھر وہ اپنا گھر بناتے ہیں، پھر وہ اپنی افزائش نسل کرنی ہوتی ہے، کچھ نہ کچھ، اور وہ اپنی زندگی کا سسٹم چلاتے رہتے ہیں۔ یعنی آج تک کبھی کسی پرندے کو بھی فکر نہیں ہوئی ہے کہ اس کو رزق کہاں سے ملے گا۔ روزانہ آپ آج کل 5 بجے دیکھیے، آپ کو درختوں میں سے چہچہاہٹ کی آواز آئے گی، زبردست قسم کی۔ کسی بھی درخت کے پاس چلے جائیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ چڑیاں کتنا چہچہا رہی ہیں۔ اسی طریقے سے مغرب کا وقت جب ہونے والا ہوتا ہے تو اس وقت بھی وہ اپنی تسبیح کرنا شروع کر رہی ہوتی ہیں۔ تو ناظرین، یہ سورہ الطلاق کی آیت نمبر 3 کا عمل ہے جو میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں۔ سورہ الطلاق کی آیت نمبر 3 کا عمل آپ کو کرنا کیا ہے کہ آپ کو سب سے پہلے 3 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ اینی ٹائم، دن میں کسی وقت بھی، کوئی پابندی نہیں۔ سبحان اللہ، کتنے مزے کی بات، کوئی پابندی نہیں۔ اور اس کے بعد وضو کی بھی پابندی نہیں۔ آپ نے سب سے پہلے کیا کرنا ہے؟ 3 بار درود پاک پڑھنا ہے، اور اس کے بعد تسبیح فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا، سبحان اللہ، الحمدللہ، استغفر اللہ، 33 بار سبحان اللہ، 33 بار الحمدللہ، اور 34 بار اللہ اکبر۔ یہ ہوگی اس وظیفے کی شروعات کہ اللہ رب العزت کا ذکر، اس کی بڑھائی۔ اب آپ نے اللہ رب العزت کو یہ آیت پیش کرنی ہے، سورہ طلاق کی آیت نمبر 3۔ وہ آیت نمبر 3 میں اسکرین پہ جناب جی لکھنے جا رہا ہوں۔ اس آیت کو آپ نے 24 گھنٹے میں فجر کی نماز کے بعد سے عشاء کی نماز کے بعد بھی بے شک کر لیجئے، ہاں جی، کسی وقت بھی وقت رکھ لیجئے۔ یہ آپ نے صرف اور صرف 5 دن کا عمل کرنا ہے۔ 5 دن کرنا کیا ہے کہ یہ والی آیت آپ نے 71 ٹائمز پڑھنی ہے، 71 ٹائمز، آیت نمبر 3 سورہ الطلاق کی، بس اتنا ہے۔ اس کے بعد دوبارہ 3 بار درود پاک اور آپ کا ذکر ختم۔ پھر آپ نے ہاتھ اٹھا کے اللہ رب العزت سے اپنی حاجت بیان کرنی ہے۔ آیت دیکھیے غور سے، یہ اسکرین پہ لکھی ہوئی ہے، آپ بھی اس کو پڑھ لیجئے۔ میں ترجمہ بھی آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں، غور سے سنیے۔ وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ إِنَّ اللَّهَ بَالِغُ أَمْرِهِ قَدْ جَعَلَ اللَّهُ لِكُلِّ شَيْءٍ قَدْرًا۔ ترجمہ بھی پیش ہے، اب آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ نے پڑھا کیسے ہے۔ ناظرین، اس آیت کے حصے دیکھیے کہ پہلا حصہ کیا ہوتا ہے، یہ آپ کے سامنے اسکرین پر ترجمہ لکھا ہوا ہے، غور سے سنیے۔ اور اسے رزق دیتا ہے جہاں سے اس سے گمان بھی نہ ہو، جہاں سے آپ کی اس کی سوچ بھی نہ ہو، اور جو اللہ پر بھروسہ کرتا ہے سو وہی اس کو کافی ہے، جو اللہ پر بھروسہ کرتا ہے۔ بے شک اللہ اپنا حکم پورا کرنے والا ہے انشاءاللہ، یعنی اللہ آپ کو رزق ضرور دے گا۔ اور اللہ نے ہر چیز کے لیے ایک اندازہ مقرر کر دیا ہے، تو اس نے آپ کے بھی حصے کا رزق لکھ دیا ہے، تو وہ آپ کو وہ ضرور ملے گا۔ آپ کا صرف اللہ پر توکل ایسا ہی اسٹرانگ ہونا چاہیے جیسا کہ پرندوں کا۔
تو یہ آیت کے عمل کی اجازت ہے سب کو، سب لوگ کیجئے انشاءاللہ 71 ٹائمز، کوئی مشکل نہیں ہے۔ اور اس کے بعد دعا کے لیے ہاتھ اٹھانا لازمی ہے۔ اور اب سب لوگوں سے گزارش ہے کہ جب آپ دعا کریں تو اپنے ساتھ ساتھ اوروں کے لیے بھی دعا کریں، کیونکہ جو اوروں کے لیے بھی دعا کی جاتی ہے، یا اللہ اس کو بھی عطا فرما دے، اس کو بھی عطا فرما دے، یا آپ یہ اگر بول دیں کہ یا اللہ جس بندے نے ہاتھ اٹھا کے تجھ سے دعا کر رہا ہے اور رزق مانگ رہا ہے اپنے کاموں کے لیے، جو ہے اے میرے رب ان کو بھی عطا فرما دے، تو یقین کریں کہ اللہ رب العزت آپ کو ان سے پہلے عطا فرمائے گا جب آپ یہ کہتے ہیں۔ تو بسم اللہ کر کے عمل یہ شروع کیجئے، اور انشاءاللہ باذن اللہ تعالیٰ دیکھیں اللہ رب العزت آپ کو کیسے نواز دے گا، آپ کو وہاں سے رزق دے گا جہاں سے آپ کو گمان بھی نہ ہو انشاءاللہ۔ آمین یا رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔